السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی مرزا عمیر کی رپورٹ کے مطابق ساہیوال قریشی محلے کا رہائشی سید راحیل قریشی کی کرونا وائرس کی رپورٹ پازیٹو ہونے پر اس کو لاہور کرنٹینیا شفٹ کر دیا گیا۔ ایک بات پھر بتاتے چلیں کہ ساہیوال سے ہمارے نمائندہ خصوصی مرزا عمیر کی رپورٹ کے مطابق ساہیوال قریشی محلے کا رہائشی سید راحیل قریشی کرونا وائرس کی رپورٹ پازیٹو ہونے پر اس کو لاہور کرنٹینیا شفٹ کر دیا گیا۔